वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान बोल रहा हूँ और आप सबको रमज़ान मुबारक। और मेरे साथ जैसा आप देख रहे हैं मुफ्ती उमर आबिदीन साहब हैं हैदराबाद से। वो वहाँ पर एक बहुत ही मशहूर इस्लामिक स्कॉलर है। उनकी मॉडरेट इंटरप्रिटेशंस ऑफ इस्लाम काफ़ी मशहूर हैं। वो एजुकेशनल रिफॉर्मर भी हैं। मदरसा रिफॉर्म में उनका काम काफ़ी रिकग्नाइज हुआ जाता है और जो मॉडर्न करिकुलम है उसको भी वो इस्लामिक इंस्टीट्यूशंस और इस्लामिक लेंसेज के थ्रू बेसिकली अडाप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं मुस्लिम एजुकेशन में। आज हम उनसे दो बहुत ही अहम मुद्दों पर और फिर उसके बाद मुस्लिम एजुकेशन और मुस्लिम डेवलपमेंट के बारे में बात करेंगे। लेकिन जो दो अहम मुद्दे हैं वो यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर है और पसमानदा मुस्लिम्स का जो नया इशू एकदम सियासत में उभर कर आया है तो उस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि आप कॉन्वर्सेशंस को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपको पसंद आए और ना भी पसंद आए तो अपने दोस्तों को अपने सोशल नेटवर्क और पॉलिटिकल नेटवर्क में ये वीडियो को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि मुद्दा बहुत इम्पॉर्टेंट है और इस पर बहुत ज़रूरी है कि सारे हिंदुस्तानी सारे भारतवासी इस पर गौर व फिक्र करें। मुफ्ती साहब, वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस और आपके वक्त का बहुत बहुत मुझे शुक्रिया एंड आई एम ऑनर्ड टू हैव यू ऑन कॉन्वर्सेशंस। Thank you so much for this very special invitation, and really it's a pleasure that I could say it is an honor for me to participate in this platform. Jazakallah khair. थैंक यू वेरी मच मुफ्ती साहब। सो मेरा पहला सवाल आपको यूसीसी के ताल्लुक से है। ये मेरा ख्याल है और आप शायद भी इससे मुत्तफिक होंगे कि 2024 के इलेक्शन में यूनिफॉर्म सिविल कोड का बहुत ही ज़्यादा डिस्कशन होगा, एक वो महत्वपूर्ण मुद्दा बन जाएगा। एक दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। राज्यों के जब चुनाव आते हैं तो उसके पहले यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात आपकी पार्टी करती है। भाई एक मिनट रुक जाओ। 1950 से हमारे हर घोषणा पत्र में है कि हम यूनिफॉर्म सिविल कोड को लाएंगे जी। 1950 से नहीं, संविधान सभा ने भी आर्टिकल 44 के अंदर कहा है कि देश के विधानमंडलों और देश की संसद ने जब भी अनुकूलता हो तब यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना चाहिए, जिसमें जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, मौलाना आजाद, राजा जी, ये सब के दस्तखत है जी। अब इन लोगों को क्या कहोगे? ये भी सांप्रदायिक सोच कर गए थे ना। वो सांप्रदायिक सोच कर नहीं गए थे। एपीसमेंट के कारण के बाद 67 के बाद आपने सांप्रदायिक सोचना शुरू किया है। वो तो ठीक ही सोच कर गए थे कि किसी भी पंथ निरपेक्ष राष्ट्र के अंदर सभी धर्म के नागरिकों के लिए समान कानून होना चाहिए, कानून धर्म के आधार पर नहीं होना चाहिए। मगर अब इसको भी राजनीतिक कलर देते रहे। हमने हमारे जनसंघ के समय से ये हमारा घोषणा पत्र का वादा है जिसको हम पूरा कर दें। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये क्यों, हमने कहा था राम मंदिर बनाएंगे, मोदी जी ने इसका भूमि पूजन कर दिया और 2024 का आप टिकट निकलवा कर रखना, जनवरी का भव्य राम मंदिर अयोध्या में आपको दिखाई पड़ेगा। हमने कहा था कि हम ट्रिपल तलाक को समाप्त कर देंगे जी। हमने कर दिखाया। हमने कहा था एक देश में दो विधान, दो निशान, दो प्रधान नहीं चलेंगे, धारा 370 हट कर रहेगी और 5 अगस्त 2019 को मोदी जी ने धारा 370 को हटा दिया। ये सभी हमारे वादे हैं। धारा 370 हटी, कौन सा चुनाव था भाई? राम जन्मभूमि का भूमि पूजन हुआ, कौन सा चुनाव था? ट्रिपल तलाक हटा, कौन सा चुनाव था? और अगर आप नहीं हटाना चाहते हैं, आप कॉमन सिविल पर्सनल लॉज को सेव करना चाहते हैं, तो कांग्रेस पार्टी ने कह देना चाहिए कि इस देश में कॉमन सिविल कोड नहीं होना चाहिए। इतनी नैतिक ताकत तो होनी चाहिए। मैं तो कांग्रेस के सारे नेताओं को कहता हूं कि मीडिया अगर इकट्ठा ना होता तो हम भेज देते हैं, सब लोग एक बार घोषणा कर दो कि देश में कॉमन सिविल कोड नहीं होना चाहिए। कुछ ट्रेंड तो लो जी। मैंने तो ऐसी कंफ्यूज पार्टी ही नहीं देखी। धारा 370 हटाने का बिल लेकर गए तो मैंने बोला भाई
आप मनीष भाई ने भाषण किया था, मैंने बोला आप हाँ बोल रहे हो और ना बोल रहे हो जी। कि कई बार ब्लैक एंड व्हाइट नहीं होता है, कुछ बार बीच का ही होता है, मगर हम बीच के नहीं है। हम बिल्कुल मानते हैं कि जो हमने कहा है वो हमने करना है। तो क्या इसके लिए कोई केंद्रीय कानून लाएंगे? क्या करेंगे इसके लिए? यूनिफॉर्म सिविल कोड, यूनिफॉर्म सिविल कोड के लिए कोई केंद्रीय कानून लाएंगे? कैसे इसको इम्प्लीमेंट करेंगे? नहीं, इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे? विधानसभा कानून लेकर आएगी, अपने आप इम्प्लीमेंट हो जाएगा। इस देश में कानून बनाने की प्रक्रिया संविधान ने बनाई हुई है, कानून के इम्प्लीमेंटेशन की एडमिनिस्ट्रेटिव व्यवस्था भी है, इसी हिसाब से होगा। तो इसको लेकर आप क्या समझते हैं कि क्या मुस्लिम स्कॉलर्स की क्या पोजीशन है यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर? क्या वो उसको डिफेंड करना चाहते हैं, और या वो रिकग्नाइज करते हैं कि इट इज़ इम्पोर्टेंट टू रिफॉर्म सोसाइटी? तो मुझे बताएं कि जो मुस्लिम स्कॉलर्स हैं इंडिया के और जो मुस्लिम लीडरशिप है, उनकी क्या पोजीशन है यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर, और उसके बाद आप अपनी भी राय बताएं मुझे इस पर। जी, बहुत शुक्रिया। बहुत ही बर्निंग टॉपिक है जिसको आपने छेड़ा आज के इस सेशन में। बुनियादी तौर पर दो बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को अगले 2024 के इलेक्शन का सबसे बड़ा मुद्दा बनाया जाएगा, और इसी बुनियाद पर जो मौजूदा फिरका परस्त क्रिमिनलाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो इस बुनियाद पर अपना इलेक्शन लड़ेंगे। असल इसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारी हुकूमत के पास अभी कोई भी ऐसा मुद्दा नहीं है जिसको बुनियाद बनाकर वो इलेक्शन में लोगों का वोट हासिल कर सकें। देखिए, बेरोजगारी का रेट हिंदुस्तान में बेतहाशा बढ़ता जा रहा है, और माशी एतबार से सूरत हाल ये है कि पूरे मुल्क की जो यानी कि पूरे मुल्क का जो माशी निज़ाम है उसमें 77% असासा 1% लोगों के पास है। और पैंडेमिक का वो जमाना जब पूरी हिंदुस्तान क्या पूरी दुनिया के लोग बदहाली के शिकार थे, और हिंदुस्तान में जो माशी बदहाली थी वो खुलकर सामने आई, उस जमाने में जब भुखमरी थी और कुछ लोग अपने पैसे बना रहे थे और अपनी कंपनी के शेयर्स और उसमें उसके असासे में इजाफा कर रहे थे, तो भुखमरी और बेरोजगारी में इजाफा हो रहा है। मुल्क की अंदरूनी सूरत हाल ये है कि फौज के साथ और सिपाहियों के लिए जो नए नए कवानीन ला रहे हैं और रिटायरमेंट के जो कवानीन लाए गए हैं उससे वो तबका पूरा नाराज है। एजुकेशन जो हिंदुस्तान का में सबसे इम्पोर्टेंट जिसको हासिल होनी चाहिए इम्पोर्टेंट, उसकी सूरत हाल ये है कि पूरा निज़ाम तालीम इन्होंने एक खास रंग में रंगने की कोशिश की नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के जरिए से, और प्राइवेटाइजेशन के जरिए से सरकारी स्कूलों को ये बंद किए जा रहे हैं। खाली असामियों पर असातिज़ा की तकर्रुरी नहीं हो रही है, यूनिवर्सिटीज का पूरा निज़ाम खत्म किया जा रहा है, मतलब पूरा निज़ाम डिस्टर्ब किया जा रहा है। तो एक तरफ तबाही और पूरे मुल्क को बर्बाद करने की साजिशें नहीं बल्कि कोशिशें जारी हैं, और दूसरी तरफ नया इलेक्शन है तो उसके लिए मुद्दा चाहिए, तो उन्होंने यूनिफॉर्म सिविल कोड को उसका मुद्दा बनाया। दूसरी बात यह है, क्या मुल्क अभी इस सिचुएशन में है कानूनी तौर पर कि वो इस पूरे मुल्क में यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज करे या ना करे? तो इस हवाले से एक आम शहरी की बात छोड़ दीजिए, जो लॉ जुडिशरी से वाबस्ता लोग हैं, जो एक्सपर्ट्स हैं इसके, उनका जो स्टेटमेंट है वो हम देख लें। बुनियादी तौर पर जस्टिस बलबीर सिंह चौहान जो लॉ कमीशन के चेयरमैन रह चुके हैं, उन्होंने बाज़ाब्ता यूनिफॉर्म सिविल कोड के ऊपर रिसर्च की और इसके नाफिज करने के हवाले से पूरी स्टडीज की। तो 2017 में जो उन्होंने रिपोर्ट दी थी उसमें साफ साफ ये बात कही गई थी कि यूसीसी इज नॉट पॉसिबल एंड नॉट इवन एन ऑप्शन, कि इस मुल्क में भारत में यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज करना ये पॉसिबल नहीं है, और ये किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन और ऑप्शन या हल भी नहीं है। इसलिए इस पर तवज्जो देने के बजाय हमें इस्लाहात और रिफॉर्म की और इंटरनल रिफॉर्म जो है उसकी कोशिश करनी चाहिए। तो गोया आज ये मुल्क इस हालत में नहीं है कि अभी वो किसी तरह का यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज कर सके।
اب اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں. اچھا، تیسری بات یہاں پر میں عرض کر دوں کہ یونیفارم سول کوڈ کو لے کر کیا اس کا امپیکٹ صرف مسلمانوں پر پڑے گا یا جو ملک کے جو مختلف ٹرائبلز ہیں، فیتھس ہیں، ازمس ہیں، کلچرز اور سیولائزیشنز ہیں، ان پر بھی پڑے گا یا نہیں پڑے گا. تو اس حوالے سے اگر بہت بنیادی طور پر دیکھا جائے، گراؤنڈ ریالٹیز دیکھی جائیں، تو حقیقت یہ ہے کہ اس کا امپیکٹ ٹرائبلز پر بہت زیادہ پڑے گا. خود ہندو مذہب میں جو الگ الگ فرقے ہیں، الگ الگ کسٹمز ہیں، ان پر اس کا امپیکٹ پڑنے والا ہے. اسی طرح جناب سکھوں پر پڑے گا، کرسچنز پر پڑے گا، تمام کمیونٹیز پر پڑے گا. اور یہ سب ابھی اس حیثیت میں نہیں ہے کہ وہ یونیفارم سول کوڈ کو قبول کریں. میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دوں گا. نارتھ ایسٹ میں انڈیا میں ایک پریکٹس یا ایک ریچول ہے جس کو نوکورم کہتے ہیں. نوکورم کیا ہے کہ جس کی پراپرٹی ہوتی ہے اس کا اصل مالک بنا دیا جاتا ہے جو سب سے نوجوان بیٹی ہو. بھائی بہنوں میں سبلنگس میں جو سب سے چھوٹی بیٹی ہوگی اس کو پوری پراپرٹی کا مالک بنا دیا جاتا ہے. اس کے بعد سنیے، جو اس کا شوہر ہوگا وہ گھر جمائی بنا لیا جائے گا. اور اس سے آگے بڑی عجیب بات ہے، وہ یہ ہے کہ وہ جو داماد ہوگا وہ صرف اس چھوٹی بیٹی کا شوہر نہیں ہوگا، بلکہ اگر اس کے لڑکی کے باپ کا انتقال ہو گیا، فادر ان لا کا، تو ماں کا بھی شوہر ہوگا. اب اس طرح کے ریچولز جن پر پریکٹس کی جا رہی ہے سینکڑوں اور ہزاروں سال سے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یونیفارم سول کوڈ کے ذریعے سے اس میں تبدیلی لائی جا سکے گی؟ اور خاص بات یہ ہے، انڈین کانسٹیٹیوشن کی طرف سے اس ریچول کو پروٹیکشن حاصل ہے. اب بھارت کا سمویدھان کیا کرے گا اس کو لے کر؟ تو یہ بہت ہی امپریکٹیکل بات کی جا رہی ہے یونیفارم سول کوڈ صرف پولرائز کرنے کے لیے اور اگلے الیکشن میں اپنے ووٹ بینک کو بڑھانے کے لیے. آخری بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں، مسلمانوں کا جو اسٹینڈ ہے اس حوالے سے، تو ہندوستان کی خوش قسمتی ہے کہ یہاں مسلمانوں کے ایشوز اور مسائل کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے، اوپینین میکنگ کے لیے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ جیسا ایک آتھینٹک ادارہ موجود ہے، انسٹیٹیوشن موجود ہے جو تمام تر مسلمان گروہوں اور فرقوں کی نمائندگی کرتا ہے اور ان کا یونائٹڈ پلیٹ فارم. تو مسلم پرسنل لا بورڈ نے اپنا اسٹینڈ واضح کر دیا ہے کہ یونیفارم سول کوڈ اس ملک کے مفاد اور اس کی ڈائیورسٹی کے حق میں نہیں ہے، اور ہم اسے ایکسپٹ نہیں کریں گے چونکہ اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ پڑے گا مسلم پرسنل لا پر بھی. اور یہ وہ مسلم پرسنل لا ہے یا جو دوسرے پرسنل لاز ہیں ان کو پروٹیکشن دیا گیا تھا کانسٹیٹیوشن میں دفعہ 24 کے تحت، جس میں فنڈامنٹل رائٹس، اس پر عمل کرنے، اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کی بات کی گئی تھی. تو مسلم پرسنل لا بورڈ نے اپنا اسٹینڈ واضح کر رکھا ہے اور وہ اس کے لیے لیگل فائٹ کے لیے بھی تیار ہے. بلکہ جو دوسرے فیتھس اور ازمس ہیں ان کے لیڈرز کے ساتھ بھی میٹنگز کی جا رہی ہے کہ وہ بھی اپنے اسٹینڈ، اپنے نقطہ نظر کو واضح کر سکیں. اور میں ظاہر سی بات ہے ہم اسی ملت کے کارواں کا حصہ ہیں، تو ہم بھی پرسنل لا بورڈ کے اس اسٹینڈ کی تائید کرتے ہیں. مفتی صاحب، پریکٹیکلٹی ایک چیز ہوتی ہے اور ڈیزائربلٹی ایک چیز ہوتی ہے. اگر آپ کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 44 دیکھیں تو اٹ سیز کہ اٹس این ایسپریشنل گول کہ اس طرف بڑھیں، یونیفارم سول کوڈ کی طرف بڑھیں، اور ڈائریکٹیو پرنسپلز اور بھی ہیں، لوگوں کو جابس بھی دلائیں، لوگوں کو گھر بھی دلائیں، ہیلتھ کیئر بھی پرووائڈ کریں. سو اٹس ناٹ مینڈیٹری کانسٹیٹیوشن کی طرف سے، لیکن اس ڈائریکشن کی طرف جا رہا ہے. لیکن مجھے یہ سوال اٹھتا ہے کہ why is Muslim personal law important for Muslims؟ دیکھیے، اگر آپ کو سورۃ البقرہ کی وہ آیت سے واقف ہوں گے، آپ ادخلوا فی السلم کافۃ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ اسلام میں داخل ہوں تو کہ پوری طرح سے داخل ہوں. لیکن ہم نے بس ایک چھوٹا سا سلیکٹڈ حصہ شریعت کا اس کو مسلمانوں کی شناخت بنا لی ہے، شادی، ڈیورس، اور خاص طور سے 4 بیویاں رکھنا اور انہیریٹنس. اس کے علاوہ باقی دوسری شریعت کو تو ہم نے پوچھ کر باہر رکھ دیا. اس کے لیے نہ تو ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں، مثال کے طور پہ حدود لاس کا کوئی ڈیمانڈ نہیں ہوتا کہ آپ حدود لاس ہم پہ نافذ کریں، یہ بھی تو شریعت کا حصہ ہے. تو یہ اتنا کیا امپورٹنس ہے یہ شادی کا، 4 بیویاں رکھنے کا، طلاق دے دینے کا؟ اور اس سے آپ مانے یا نہ مانے، بٹ آئی ہیو اے فیلنگ کہ اگر یہ مدعا بن جاتا ہے
تو اٹ از کوائٹ پاسبل کہ پڑھے لکھے مسلم خواتین ول ووٹ فار بی جے پی اینڈ ول ووٹ اگینسٹ ڈیفینس آف یونیفارم سول کوڈ. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہندو پرسنل لاء میں تھوڑے بہت ریفارمز تو آئے ہیں 2015 میں 1955 میں، لیکن ہمارے پاس تو اجتہاد ہوتا ہی نہیں ہے مسلمانوں کے پاس، ویسے کیا ویسا ہی ہے. اور جو ٹرپل طلاق کو لے کر آپ دیکھیں، اس پہ میری کئی نان انڈین مسلم اسکالر سے بات چیت ہوئی اور وہ بڑے تعجب کہتے ہیں کہ دس از نکاح بدعہ، دس از ناٹ ریئلی اسلامک. لیکن اس کی انہوں نے اتنی ڈیفینس کی کئی سالوں تک، انٹرنلی اجتہاد کر کے. آپ وقت کے مطلب جس طرح سے ہمارا وقت چل رہا ہے ٹائم اینڈ اسپیس کے مطابق سے، وائی آرنٹ دیئر انٹرنل ریفارمز کمنگ فرام مسلم پرسنل لا بورڈ کو لے لیں یا مسلم مشائخ کی طرف لے لیں کہ دیٹ لا ڈزنٹ لک مور انجسٹ دین دا سول لا. کہ عورتیں خاص طور سے جیسا کہ شاہ بانو کا کیس ہوا، پھر دوسرے کیسز بھی ہوئے ہیں، why do they feel کہ they can find more justice and more compassion outside the Muslim personal law? بہت شکریہ. دیکھیے آپ نے بات کی اپنے سوال کا آغاز کیا ادخلوا فی السلم کافہ، کہ اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. بالکل یہ ایک فیکٹ ہے، حقیقت ہے کہ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہونا ہے، چاہے وہ تہذیبی، ثقافتی، تعلیمی، معاشرتی، عقیدہ، ان تمام چیپٹرز میں ہمیں اسلام کو فالو کرنا ہے. اور پچھلے 1400 سال کی تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ علماء اسلام نے، مسلم اسکالرز نے، اسلامک جورسٹ نے ہمیشہ پورے اسلام کو نافذ کرنے کی بات کی ہے. دوسری بات یہاں یہ سمجھنے کی ہے کہ دیکھیے قوانین کے الگ الگ دائرے ہوتے ہیں. جیسے جو کنونشنل لاز ہے اس میں کرمنل لا الگ ہوتا ہے، اور ظاہر ہے ہر کرمنل لا کی ہر ملک کا اپنا اپنا کرمنل لا ہے. تو اس میں ایک بہت باریک بات سمجھی جائے کہ جو قانون شریعت ہے اس میں عبادات، ایمانیات ہے، عبادات ہے. اس میں تمام کے تمام مسلمان، وہ دنیا کے کسی حصے میں رہیں، وہ اپنے اس کو فالو کریں گے بغیر کسی ایگزمپشن اور استثناء کے. اسی طریقے سے دوسرا مسئلہ ہے جو معاشرتی مسائل ہیں، جیسے کہ پرسنل لا، جس کو ہم آئلی مسائل جس کو کہتے ہیں، فیملی لا یا پرسنل لا. اس میں بھی مسلمانوں کو اپنے قانون شریعت ہی کو فالو کرنا ہے، اس کے علاوہ کسی اور قانون کو نہیں فالو کرنا. اور اسی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کو ان کے پرسنل لا پر عمل کرنے کی اجازت دی جائے. تیسری بات جو ہے، جس کرمنل لا کی آپ بات کر رہے ہیں، اس کے لیے دو بنیادی شرطیں ہیں. سب سے پہلی چیز یہ ہے، کرمنل لا وہاں نافذ کیا جاتا ہے جہاں اسلام کے دیگر اخلاقی قوانین بھی نافذ ہوں. مثال کے طور پر آپ اپنے چینلز کے ذریعے سے یا میڈیا کے ذریعے سے فحاشی کو، بے حیائی کو پروموٹ بھی کریں، پروجیکٹ بھی کریں، اور پھر اس معاشرے میں اسلام کا کرمنل لا نافذ کیا جائے اور زنا کی حدود قائم کی جائیں، تو یہ بہت ہی دوغلا پن ہوگا. اسلام جب کسی قانون کو نافذ کرتا ہے تو پہلے اس کے پورے اسٹرکچر فراہم کرتا ہے، ایک انوائرمنٹ ڈیولپ کرتا ہے. تب اگر کوئی شخص ان حدود کو بریک کرتا ہے تب اس کے اوپر کرمنل لا نافذ کیا جاتا ہے. اگر ہم اس کو ویسا پروٹیکٹڈ انوائرمنٹ فراہم نہ کر سکیں اور پھر اس کے اوپر ہم جرم اور سزا نافذ کر دیں تو یہ خود ظلم ہوگا. میں اپنی بات مکمل کر لوں. دیکھیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں قحط اور بھکمری کا سامنا کرنا پڑا مسلم سوسائٹی کو. آپ کو معلوم ہے چوری کی سزا کیا ہے؟ ہاتھ کاٹنا ہے اگر خاص مقدار میں مال چوری کی جائے کسی دوسرے کا. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت جو بھکمری کا عالم تھا اور انہوں نے دیکھا کہ اسٹیٹ کی یہ رسپانسبلٹی تھی کہ لوگوں کو کھانا پینا فراہم کیا جائے، لیکن وہ قحط کی بنیاد پر نہیں فراہم کر سکے ہیں، تو انہوں نے حد سرقہ جو چوری کی حد تھی اس کو موقوف کر دیا تھا تھوڑے دنوں کے لیے. کیوں؟ اس لیے کہ جو چیزیں فراہم نہیں کی جائیں گی تو ظاہر لوگ چوری کریں گے اپنے بھوک پیاس کو دور کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، تو اسی طرح جو کرمنل لا ہے اس کے لیے وہ ایک پورا ماحول ڈیولپ کیا جائے، اس کے بعد اسے نافذ کیا جائے. تو یہ ایک بہت ہی نامعقول بات ہوگی کہ انڈیا جیسے معاشرے میں جہاں بے حیائی اور لیونگ پارٹنرشپ کے آپ کے لیے قانون بنا دیے گئے، اجازت دے دی گئی، سارے بے حیائی کے راستے کھلے ہیں، اب اگر کوئی آدمی اس کا شکار ہو تو ہم اس کے اوپر قانون نافذ کر دیں. تو یہ بات. اب اس کے بعد
देखिए इंडिया में कई चीज़ें हैं और ये जो आप कह रहे हैं कि अनलेस वी हैव एन इस्लामिक एनवायरनमेंट, इस्लामिक प्रोटेक्शंस, हम हुदूद लॉज नहीं अप्लाई करें. व्हाई डोंट यू अप्लाई दैट टू फॉर मैरिजेस? यही, कोई दूसरे हिफाजत नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस ये 1-2-3 चीज़ें लेके पकड़ के बैठे हुए हैं कि यही है मैं इस्लाम. जी मैं Let me आपके finish, सवाल आप की खत्म तरफ करने दें. जी आप जी फॉर एग्जांपल अमेरिका में तो यूनिफॉर्म सिविल कोड चल रहा है, यहाँ पे कोई ऐसा पर्सनल लॉ की इजाज़त नहीं है, और जो फहाशी वगैरह की आप बातें कर रहे हैं वो तो यहाँ पे उससे भी ज़्यादा है हिंदुस्तान से. लेकिन उसके बावजूद यहाँ के मुसलमान मतलब दे आर फॉलोइंग द शरीयत जहाँ तक उनसे हो सकती है विदाउट हैविंग द स्टेट एनफोर्स इट. जो मुस्लिम पर्सनल लॉ की जो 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 थोड़े बहुत 4-5 चीज़ें वो पकड़ के बैठे हुए हैं, इनहेरिटेंस को लेकर, डिवोर्स को लेकर, निकाह, बाकी सारी चीज़ें वो बिल्कुल लाइक इट इज़ नॉट एप्लीकेबल एट ऑल. तो मुझे समझ में नहीं आ रहा कि व्हाई इज़ दिस सच ए बिग इश्यू? क्या इसके बगैर अगर मुस्लिम पर्सनल लॉ नहीं होता तो क्या, मगर 4 शादी अगर मुसलमान नहीं कर सकते या फटाफट तलाक नहीं दे सकते या औरतों के हुकूक में जहाँ तक तलाक का सवाल है उनकी स्टेटस थोड़ा कमज़ोर नहीं कर सकते, तो क्या मुसलमान मुसलमान नहीं रहेंगे? बहुत शुक्रिया। देखिए, असल बुनियादी तौर पर आपने जो पिछले सवालात किए थे जी, उसको मैं यके बाद दीगरे ले लूं और उसके बाद फिर आपके सवाल पर आऊंगा। जी, जहां तक आपने पिछले सवाल में तो एक हुदूद की बात उठाई थी जिसका मैंने आपको रिस्पॉन्ड दिया, और दूसरी बात यह है कि ताद्दुद इज़्दिवाज पॉलीगेमी की बात की जा रही है। जी, सबसे पहली बात ये जान ली जाए कि पॉलीगेमी क्या सिर्फ मुसलमानों के पास है, दूसरी सोसाइटीज में, ट्राइबल्स में नहीं है। जो इंडिया का डेटा है आज गवर्नमेंट का पेश करदा, उसके मुताबिक सबसे कम पॉलीगेमी की प्रैक्टिस मुसलमानों के पास है। जी, मुसलमानों से ज्यादा ये ट्राइबल्स में है, 15% है, फिर उसके बाद हिंदुओं के पास है, और मुख्तलिफ बुद्धिस्टों के बाद है, सबसे कम मुसलमानों के पास है। तो ये असल में ब्लेमिंग गेम है मुसलमानों को टारगेट और काउंटर करने के लिए कि मुसलमान 4 बीवियां करता है। जी। दूसरी बात ये है, तो ये बहुत ही इम्प्रैक्टिकल बात है कि लेकिन पॉलीगेमी मुफ्ती को साहब लेकर अगर मैंने मुसलमान इसको मैं प्रैक्टिस नहीं नहीं कर रहे हैं तो लेट्स गिव इट अप फॉर ये जो नहीं मुसलमानों के जी खिलाफ जो मैं इल्जामात लगाए जाते हैं कि 4 जी बच्चियां, 25 बच्चे, थ्रेटनिंग जी द जी जी आइडेंटिटी, ये नैरेटिव तो तो खत्म हो जाएगा ना? देखिए, नैरेटिव खत्म नहीं होगा। असल में देखिए, नैरेटिव बनाया क्यों जाता है? नैरेटिव इसलिए बनाया जाता है कि किसी कौम या किसी ग्रुप को खामखा टारगेट किया जाए। जब आपके पास कोई हकीकत नहीं है तो झूठ का सहारा लिया जाए और झूठ इतना बोला जाए कि सच बन जाए, और वही हुआ है। सबसे पहली बात, मुसलमानों में इसका जो परसेंटेज है वो सबसे कम है, नंबर 1। तो असल इसका टारगेट बनाना चाहिए था, ये सवाल करना चाहिए था ट्राइबल्स से, या फिर हिंदुओं से, या फिर आपको जनाब अली जो बुद्धिस्ट है उनसे, क्योंकि सबसे ज्यादा वो लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो फिर उनसे तो सवाल नहीं किया गया आज तक, उन्हें कभी काउंटर नहीं किया गया। तो ये दोगलेपन की अलामत है हमारे मीडिया और जो लोग इस तरह की बातें उछालते हैं। दूसरी बात याद रखी जाए कि देखिए, पॉलीगेमी जो है ना, वो कानून शरीयत का हिस्सा है, और बगैर किसी यानी अनअपोलोजेटिक अप्रोच के साथ हम उसे कबूल करते हैं, इसलिए कि ये समाज की एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। मुझे फ्रांस की एक स्टोरी में पढ़ रहा था जिसमें यह हुआ कि एक बंदे की 2 बीवियां हैं, और वो एक जगह रहता है। तो पुलिस ने ये ऑब्जर्व किया कि इसके साथ 2 खवातीन होती हैं, तो ये समझ के वो अरब है, उसकी 2 बीवियां होंगी, पहुंच गई उसके पुलिस पहुंच गई उसके पास इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। तो उसने जो है झूठ का सहारा लिया। उसने कहा कि ऐसा है कि ये मेरी बीवी है और ये मेरी गर्लफ्रेंड है, ऐसा नहीं है कि ये मैरिड है, हम इसके साथ शादी कर चुके हैं। यानी दोनों को एक्सेप्ट किया जा रहा है, लेकिन एक को डिग्निटी के साथ और एक को डिग्निटी के बगैर, एक को राइट्स के साथ, एक को राइट्स के बगैर। तो ये जो इनका जो तस्वुर है एक शादी का, एक ज़ौजगी का जो तस्वुर है, ये इंतहाई नामाकूल तस्वुर है कि आप लिविंग रिलेशनशिप चाह लेंगे, प्रोस्टिट्यूशन से ताल्लुकात कायम करने को आप मंजूर कर लेंगे। लेकिन अगर एक औरत को पूरी इज्जत के साथ, आइडेंटिटी, डिग्निटी और राइट्स के साथ अगर आप रखें और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज ले कबूल कर लें, तो ये समाज इसको कबूल नहीं करता। तो मगरिब की ये हया बाख्तगी है जिसको हमारे मुल्क तक पहुंचाया गया है, और हमारा मुल्क में भी ये बातें की जा रही हैं। और मैं दूसरी बात आपको बताऊं, तस्वीर का दूसरा रूप, आपको पॉलीगेमी पर लोगों को एतराज है, लेकिन आज यूरोप में ऐसे निकाह की गुंजाइश पैदा कर दी गई है
جس میں ایک بیوی ہو اور اس کے ایک سے زائد شوہر ہو، جیسے ہمارے ہندو بھائیوں کے پاس نیوگ کا تصور ہے. نیوگ ایک کسٹم ہے جس میں ایک بیوی ایک فیملی کے 4 بھائیوں اور اس سے زیادہ بھائیوں کے ساتھ ریلیشن قائم کر سکتی ہے، اور یہ ان کے پاس اس کی گنجائش ہے. اچھی بات ہے. پھر دوسرا جو یورپ میں ایک نیا کانسیپٹ چل رہا ہے اور جس کو یونائٹیڈ اسٹیٹ میں خود مور دین 30% پاپولیشن نے یا 40% پاپولیشن نے سپورٹ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ ایک سے زائد سیکشل پارٹنرز ہوں، یعنی کہ ایک بیوی ہے تو اس کے ساتھ ایک اور عورت کو، ایک مرد کو شامل کر لیا جائے. تو یہ پولیگیمی یہ ساری جو صورتیں ہیں، تو یہ سب قابل قبول ہے، ایکسیپٹیبل ہے. صرف پولیگیمی پسند نہیں ہے. تو یہ اصل میں مجھے بہت ہی دوغلا پن ہے کہ عورت کو اس کے حقوق کے ساتھ ہم قبول نہیں کرنا چاہتے، اس کو پروسٹیٹیوٹ دیکھنا چاہتے ہیں، کوٹھے پہ دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن ہم اس کو ایک عزت دار خاتون کے ساتھ نہیں دیکھنا چاہتے. بہرحال یہ پولیگیمی سے متعلق بات ہے. جہاں تک آپ نے پچھلے سوال میں کہا تھا کہ تعلیم یافتہ افراد بی جے پی کو ووٹ کریں گے یونیفارم سول کوڈ کی بنیاد پر، دیکھیے ابھی بھی میں خواتین کی بات کر رہا تھا. چلیے خواتین ہی کی بات کر لیں. بی جے پی کو جو پورا ابھی تک ووٹ میکزیمم اس کی جو شرح ہے وہ 41% ہے، اور اس میں مسلمان 2-4% سے بھی کم ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ غیر تعلیم یافتہ لوگ سپورٹ کر رہے ہیں بی جے پی کو. کوئی پڑھا لکھا انسان جس کے اندر کانشیسنیس اور شعور ہو وہ سپورٹ نہیں کر رہا ہے آج کی تاریخ میں، سوائے یہ کہ کسی کا بینیفٹ یا مقصد اس سے جڑا ہوا ہو. اس لیے کہ ملک کی معاشی اعتبار سے تباہ کر دیا، خانہ جنگی کی طرف لے گئے. فریڈم آف اسپیچ اور فریڈم آف چوائس جو فنڈامنٹل رائٹس تھے ان سب پر ڈاکہ ڈالا گیا. آخر میں دیکھیے راہل گاندھی جو اپوزیشن لیڈر ہیں ان کی رکنیت انہوں نے منسوخ کر دی. اتنی زیادہ غنڈہ گردی چل رہی ہے. کوئی پڑھا لکھا باشعور انسان بی جے پی کا سپورٹ نہیں کر سکتا. جو کر رہے ہیں بیچارے بھکت ہیں یا ناواقف و جاہل ہیں. اس کے بعد تیسری بات جو آپ نے پچھلے سوال میں اٹھائی تھی وہ اشتہاد کا مسئلہ تھا کہ مسلمان اشتہاد کے ذریعے سے ریفارم کیوں نہیں کرتے. دیکھیے اصل میں 2 باتیں سمجھنے کی ہیں. ایک بات یہ ہے کہ اشتہاد کن چیزوں میں کیا جا سکتا ہے، کن میں نہیں کیا جا سکتا. یہ بات طے شدہ ہے کہ اشتہاد کا عمل عہد صحابہ سے لے کر قیامت تک جاری رہے گا اور جاری ہے. اسی سے جڑی ہوئی دوسری بات یہ ہے کہ مسلمانوں نے اشتہاد کیا ہے، ریفارمز کیے ہیں. مثال کے طور پر خود ہمارے اس ملک میں آپ دیکھ لیں کہ جو مفقود الخبر کا مسئلہ تھا، یعنی وہ عورت جس کا شوہر کھو جائے، گم ہو جائے اور اس کے بارے میں کوئی اتا پتہ نہ ہو، تو اس عورت کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کا نکاح باقی رہے گا، وہ انتظار کرے گی، یا اس کا نکاح ختم کر دیا جائے گا؟ کیا کیا جائے گا؟ تو حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے باضابطہ کتاب لکھی اور الحیلہ الناجزہ کے نام سے، اور اس میں ایک نہیں 1 درجن سے زائد خواتین کے مسائل پر اجتہاد سے کام لیا. فقہ حنفی کو چھوڑ کر دوسرے اسکول آف تھاٹ لیگل تھاٹ سے استفادہ کیا. تو یہ اجتہاد کا عمل جاری ہے. ہندوستان میں اسلامک فقہ اکیڈمی انڈیا ہے، اس نے معاشرتی مسائل، فیملی لاء سے متعلق بہت سے مسائل میں اجتہاد کیا. جیسے طلاق سکران ہے کہ نشے کی حالت میں اگر کسی شخص نے طلاق دے دی تو اس طلاق کو واقع کریں گے یا نہیں کریں گے. حضرت مولانا قاضی مجاہد الاسلام قاسمی رحمہ اللہ، جن سے آپ کا بھی اچھا تعلق تھا، انہوں نے باضابطہ اس پر یہ ڈیسیزن لیا تھا کہ نشے میں جو شخص طلاق دے دیتا ہے اس کی طلاق واقع نہیں ہونی چاہیے، اس لیے کہ اس کا پورا نقصان اس عورت کو ہوتا ہے جو بیچارے جس کو سماج میں کوئی رسپانسبلٹی نہیں لیتا، جس کے نان نفقے تک پر آفت آ جاتی ہے. تو اجتہاد کا عمل جاری ہے. لیکن یاد رکھیے منصوص مسائل میں، جن مسائل میں ڈائریکٹ اور کلیئر انسٹرکشن قرآن و حدیث کے موجود ہیں، اس میں اجتہاد کی کوئی گنجائش نہیں ہے. مثال کے طور پر 5 وقت کی نمازیں فرض ہیں. اب ہم اجتہاد سے کہیں کہ موسم کی شدت ہے 3 وقت کی نماز کر دی جائے، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. مثال کے طور پر نکاح اور جنس کا، جینڈر کا جو تصور ہے اسلام کا کہ نکاح مرد اور عورت کے درمیان ہوگا، ہومو سیکسوالٹی یا ایک ہی جنس کے 2 افراد میں نکاح نہیں ہو سکتا، یہ طے شدہ اصول ہے. پوری دنیا اجتہاد کر لے تب بھی یہ مسئلہ بدلا نہیں جا سکتا. تو اس نزاکت کو سمجھا جائے کہ وہ مسائل جو فقہا کے اجتہادات تھے آج سے 2 صدی 4 صدی پہلے کی، اس میں اجتہاد کی بالکل گنجائش ہے، ہر دور میں کی جائے گی، رائے بدلی جا سکتی ہے. لیکن جو چیزیں قرآن و حدیث کے ڈائریکٹ پرنسپلس ہیں ان میں کوئی تبدیلی کی گنجائش نہیں ہے، چاہے وہ تعدد ازدواج کا مسئلہ ہو یا وراثت میں جو ڈفرینسز رکھے گئے اس کا مسئلہ ہو. تو مفتی صاحب اگر 2024 کی الیکشن میں نریندر مودی صاحب 400 سیٹوں کے ساتھ آ جاتے ہیں پارلیمنٹ،
आपने कहा कि मुल्क इज़ वेरी अनहैप्पी, लेकिन अगर आपने देखा नॉर्थ ईस्ट में जो अभी इलेक्शन हुए हैं वहाँ पे बीजेपी बहुत ही शानदार तरीके से जीत कर आई है। और देर मतलब ये जो अभी जो एक्सपर्ट्स हैं इंडिया वॉचर्स, उनकी सबकी ये राय है कि 2024 के इलेक्शन में सवाल सिर्फ इतना उठता है कि बीजेपी को मिलेंगे तो कितने सीट, 303 से ज़्यादा मिलेंगे, या विल दे कम इन एज ए कोalition, या विल दे कम इन विद एब्सोल्यूट मेजॉरिटी। शशि थरूर खुद जो कांग्रेस के लीडर हैं, उनका ये ख्याल है कि बीजेपी विल कम इन, बट विल कम इन विथ मतलब अपने कोalition के साथ में आएगी। तो उस सूरत हाल में अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड को बढ़ाया जाता है तो मुसलमान हिंदुस्तान के क्या करेंगे, बगावत करेंगे? देखिए, असल बात ये है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड, मैं अगेन ये बात कहना चाहूंगा कि ये नाफिज नहीं कर सकते। अगर गोवा में तो हो 2024 चुका है ना, गोवा में तो हो चुका नहीं, है। गोवा की मिसाल गलत दी जाती है। देखिए, गोवा में कहा जाता है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज है, पुर्तगाल कानून चल रहा है वहां पर, हालांकि ये फैक्ट के खिलाफ है। वहां भी अब मिसाल के तौर पर वहां गाय के गोश्त को खरीदने, बेचने, काटने की इजाजत है, तो कहाँ यूनिफॉर्म सिविल कोड हुआ? ये तो उसके खिलाफ है बीजेपी, हालांकि बीजेपी की अपनी हुकूमत है। गोवा में क्रिश्चियंस को उनके पर्सनल लॉ पर निकाह के हवाले से अमल करने की इजाजत है, हिंदुओं के लिए कुछ डिफरेंट कानून है। तो ये बहुत ही गलत मिसाल प्रेजेंट की जाती है कि गोवा में है, हालांकि गोवा में पर्सनल लॉ यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं है। दूसरी बात यहाँ पर मैं अर्ज करूं कि देखिए, क्या, हाँ, जो अगले इलेक्शन की बात की जा रही है, तो यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज करने के लिए बहुत ज्यादा तैयारी की जरूरत है, उसका डॉक्यूमेंट तैयार करने की जरूरत है। आज की तारीख में बीजेपी के पास एक पेज नहीं है यूनिफॉर्म सिविल कोड के हवाले से कि कैसे उसका इम्प्लीमेंटेशन होगा। अब इसी से जुड़ी हुई एक बात बता दूं, यूनिफॉर्म सिविल कोड के नाम पे असल में उनका टारगेट यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं है। वो ट्राइबल्स को मना नहीं सकते, क्रिश्चियंस को अपने फेवर में नहीं ले सकते, पूरी कम्युनिटी को, खुद हिंदू कम्युनिटी को से वो पूरा सपोर्ट हासिल नहीं कर सकते। उन्होंने क्या करना है, उन्होंने कानून शरीयत में से चंद चीजों को टारगेट करेंगे, वो जैसे तादुद इज़्दिवाज, पॉलीगेमी है, या फिर मिसाल के तौर पर वक्फ का कानून है, या फिर जनाब विरासत, इनहेरिटेंस के मसाइल हैं। इन 2-3 चीजों को टारगेट करके बकिया पूरे हिंदुस्तान को ये इंप्रेशन देने की या एक झूठा दगा देने की कोशिश की जाए कि हाँ भाई, यहाँ इस मुल्क में यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज हो गया। मैं देखिए, लीगल जो उसकी बारीकियां, उस पर लोग उसको डिस्कस नहीं करते। मिसाल के तौर पर यूनिफॉर्म सिविल कोड आएगा तो इसका मतलब ये होगा कि पूरे मुल्क पर, यानी एक देश एक विधान होना चाहिए। तो फिर जो आपके स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं उन पर कुफल लगा दीजिए। अच्छा, आज इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 3 लेवल्स पर कानून बनते हैं। एक सेंट्रल जो कानून बनाता है, स्टेट कानून बनाता है, और तीसरा कानून होता है जो स्टेट और सेंट्रल दोनों मिलाकर बनाते हैं। तो फिर इन तमाम रास्तों को बंद करके कह दीजिए कि सिर्फ सेंट्रल कानून बनाएगा। क्या ये आज इस मौकफ में है कि जो स्टेट बॉडीज हैं उन सबको डिसॉल्व कर दें, असेंबलीज को बंद कर दें, कॉन्स्टिट्यूशन जो असेंबलीज हैं उन सबको कुफल लगा दिया जाए? ऐसा बिल्कुल मुमकिन नहीं है। ये सिर्फ झूठ और दगा है, और अगले आने वाले इलेक्शन के लिए एक प्ले कार्ड है कि हमने जो है मुसलमानों के खिलाफ ये कानून बनाया। तो ये इनका स्टेटस है। मैं आपसे पूरी तरह से फर्ज कर लीजिए कि अगर इन्होंने बना दिया कानून, तो देखिए, असल बुनियादी चीज ये है कि कम्युनिटी में इतना अवेयरनेस आ चुका है और आ रहा है धीरे धीरे कि हम अपने मसाइल को हल करने के लिए, अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए कहाँ जाएं। जाहिर सी बात है, अगर वो कोर्ट्स की तरफ जाएंगे तो उनको वो कानून दिया जाएगा जो वो बनाएंगे, ठीक है। लेकिन ये देखिए कि मुसलमानों में जो प्रैक्टिसिंग मुस्लिम हैं, जो लोग बाशऊर हैं, दीनी शऊर रखते हैं, वो हमेशा अपने मसाइल को लेकर फतवा सेंटर्स तक जाते हैं, दारुल क़ज़ा तक जाते हैं, और दारुल क़ज़ा से जो फैसले होते हैं वो उसको कबूल करते हैं। तो जिन्होंने कानून शरीयत को फॉलो करना, उनके लिए कोई इशू ही नहीं है कि आप जो भी कानून में अमेंडमेंट्स ला लें, यूनिफॉर्म सिविल कोड ला लें। एक चीज मैं सिर्फ यहाँ पर थोड़ा सा ऐड करूंगा। देखिए, जब हिंदू पर्सनल लॉ बनाया गया था, उस वक्त हिंदू पर्सनल लॉ बनाने के लिए गवर्नमेंट ने जो पॉलिसी बनाई थी वो ये थी कि हिंदू पंडितों से ओपिनियन ली गई थी कि रिफॉर्म किस तरह का लाया जाए, क्या किया जाए। अगर हमारी हुकूमत संजीदा है प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, ट्रिपल तलाक या इन जैसे केसेस को सॉल्व करने के लिए, तो इनको चाहिए था कि उलमा और मुस्लिम स्कॉलर्स की
ایک باڈی بناتے, ان سے سجیشنز لیتے کہ ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ڈو ریفارم ود ان یور کمیونٹی. تو یہ کام یہ کرنا نہیں چاہتے. ان کا کام ہے قانون تھوپنا اور کچھ فرقہ پرست لوگوں کو یہ میسج دینا کہ یہ دیکھو ہم نے مسلمانوں کو دبا دیا اور ان کے پرسنل لا کو ختم کر دیا. تو یہ دوغلا پن ہے ان کا, منافقت ہے, یہ تو پوری دنیا کے سامنے آشکارا ہو رہا ہے. نہیں دیکھیے, آئی ڈونٹ تھنک دے ول امپلیمنٹ یونیفارم سول کوڈ. مطلب وہ کر نہیں سکتے. جو آپ نے کہا کہ اس کی پریکٹیکل ایشوز مسائل ہیں, پھر انڈیا ایک فیڈرلسٹ کنٹری ہے, اسٹیٹ کے حقوق ہیں, بعض مسائل اسٹیٹ کے اندر آتے ہیں, بعض مسائل سینٹر کے اندر آتے ہیں, یہ سب صحیح ہے. لیکن جو الیکشن کے دوران جو نیریٹو بنے گا کہ یہ یونیفارم سول کوڈ کا آئے گا, کہ مسلمان کہتے ہیں کہ دے بلیو کہ انڈیا شوڈ ریمین اے سیکولر ڈیموکریسی. وہ اب تو انڈیا میں تو بڑے بڑے ہندو راشٹر, خالستان کو لے کے سکھ راشٹر, اس طرح کے کئی نیریٹیوز چل رہے ہیں. تو اگر if Muslims believe کہ انڈیا should remain secular and should be a democracy, تو how can they maintain, ان کا جو نیریٹو ہے یہ, how can they have both کہ انڈیا ڈیموکریٹک سیکولر بھی ہو اور اس کے بعد پھر مسلمانوں کے لیے الگ لا, ہندوؤں کے لیے الگ لا. So the assumption اس نیریٹو کا یہ ہے کہ ہندوز do not have an objection to uniform civil code. یہ objection صرف مسلمانوں کے پاس سے آ رہا ہے. That is the basis of this narrative نا. اگر یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ the opposition will also come from Hindus to this narrative. اب دیکھیں ہم لوگ امریکہ میں we follow the religion as we believe it. مطلب مجھ سے زبردستی نہیں کرتا کہ آج میں روزہ ہوں, الحمدللہ مجھے زبردستی تھوڑی کرا, میں اپنی شریعت پہ چل رہا ہوں, مجھے اسٹیٹ کی اس میں کوئی دخل کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ جو ڈسکشن ہو رہا ہے مسلمانوں کے طرف سے کہ انڈیا شوڈ ریمین اے سیکولر اسٹیٹ, تو اس میں ایسا لگتا ہے کہ وی آر آسکنگ فار ٹو تھنگ, کہ بھائی ہندو سیکولر ہو جائیں لیکن ہم اپنے شریعت پر چلیں گے, and therefore we are opposed to having a uniform civil code. ہو سکتا کہ یہ 10 سال لگے, 50 سال لگے بی جے پی یا دوسرے گورنمنٹس کو ٹو امپلیمنٹ اے سول کوڈ. آپ جیسا کہہ رہے ہیں کہ دے ڈونٹ ایون ہیو اے پروسیس ایٹ دا مومنٹ, کوئی وائٹ پیپر بھی نہیں ہے کہ میتھڈالوجی کیا ہوگی. لیکن اگر ان پرنسپل میں اگر یہ بات طے ہو گئی کہ ایوری بڈی ان دا کنٹری وانٹس اے سیکولر ڈیموکریسی, نہ ہم کو ہندو راشٹر چاہیے, نہ ہم کو اسلامک اسٹیٹ چاہیے, نہ ہم کو سکھ اسٹیٹ چاہیے, وی وانٹ اے سیکولر ڈیموکریٹک انڈیا, تو then the dialogue can begin کہ how this will happen and what needs to be preserved. کیونکہ ایک بڑا مسئلہ ہے انڈیا کے کانسٹیٹیوشن کو لے کر جو ابھی تک ڈیسائیڈ نہیں ہوا. جو لوگ کہتے ہیں کہ شاہبانو کیس میں ہو سکتا تھا, پھر بعد میں جو ٹرپل طلاق کا کیس تھا اس میں بھی سیٹل نہیں ہوا, کہ انڈیا میں 2 چیزیں ہیں نا, کہ ایک تو کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ یو ہیو ریلیجیس فریڈمس, آپ کے پاس ریلیجیس آزادی ہے, اور دوسرے طرف یہ کہتا ہے کہ بھائی آپ یونیفارم سول کوڈ بھی کی طرف بھی جائیں, اور پھر اگر آپ کے پاس آزادی ہے اپنے مذہب کو چلانے کی اپنے بلیف کے مطابق, then why should the state interfere. تو یہ جو اسٹیٹ کے جو فنڈامنٹل رائٹس والا ایشو ہے کہ what happens when religious freedom and fundamental rights collide, تو یہ جو سوال ہے وہ سیٹل نہیں ہوا ہے انڈیا کے سپریم کورٹ کے ڈیبیٹس وغیرہ میں, رائٹ. سو ان ٹرمز آف پریکٹیکلٹی یو آر پرفیکٹلی کلیئر کہ گوئنگ فارورڈ ان کو اگر جو بھی انیشیٹو لیتی ہے گورنمنٹ, اٹ از گوئنگ ٹو بی پرابلمیٹک اور اٹ ول ٹیک اے لانگ ٹائم. لیکن فرام یہ پوزیشن سے کہ مسلمان چاہتے ہیں کہ انڈیا ریمین سیکولر, تو ہم کیسا جواب دیں ان کو کہ بھائی نہیں, ہم چاہتے ہیں کہ ہندو سیکولر ہو جائیں بٹ مسلمان نہیں ہوں گے. دیکھیے بیسیکلی اگر آپ دیکھیں تو مسلمان تو اس ملک میں سب سے بڑی سیکولر فورس ہے, اس لیے کہ جیسے جیسے قوانین بنائے جا رہے ہیں اور جس طرح پرسیکیوشن ہو رہا ہے اس کے باوجود مسلمس آر ریمیننگ سائلنٹ اینڈ ویری پولائٹ اینڈ ویری کوآپریٹو ود دا نیشن اینڈ ود دا کانسٹیٹیوشن. تو یہ تو خود اس بات کا ثبوت ہے کہ آج کی تاریخ میں سب سے زیادہ سیکولر پیسفل کو ایگزسٹنس پر بلیو رکھنے والی کمیونٹی مسلمان ہے. بابری مسجد کا مقدمہ آپ کے سامنے ہے, کتنا بڑا یعنی دغا پر مبنی یہ مقدمہ تھا. جس ججمنٹ کو پیش کیا گیا اس میں خود یہ اعتراف کیا گیا ہے وہاں پر مندر نہیں تھی, مندر توڑ کر مسجد نہیں بنائی گئی. سب کچھ ماننے کے باوجود
آپ اپنے خواہشات اور ڈیزائرز کے آدھار پر جو ہے فیصلہ کر رہے ہیں، تو جو پٹی آنکھوں پر لگی ہے وہ پتہ نہیں کس رنگ کی پٹی ہے. تو وہی عرض کر رہا تھا کہ یہ جو ہے مسلمان تو ہیں ہی سیکولر. اور دوسری بات، یہ بات ہمارے ذہن میں واضح رہنی چاہیے کہ دیکھیے مسلمانوں کے علاوہ یہاں سیکولر فورسز آج بھی میجورٹی میں ہیں. راہل گاندھی نے جو ابھی یاترا کی تھی، بھارت جوڑو یاترا، اس میں جس طرح کا ان کو سپورٹ ملا کمیونٹی کے الگ الگ گروپ سے اور دھرم گروہوں سے، یہ خود اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ ملک آج بھی سیکولرزم چاہتا ہے، اگرچہ اس پر ہندو راشٹر کو تھوپنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیے رسول اللہ پر عمل کرنے سے کسی طرح کا کانفلکٹ یا کسی طرح کا کلیش دوسری سوسائٹی کے ساتھ ڈیولپ نہیں ہوتا. بھائی میرے اپنا نکاح کا طریقہ ہے، طلاق کا جو ریچولز ہیں، ہمارے پریکٹسز ہیں، اس سے کسی دوسری کمیونٹی پر کیا اثر پڑنے والا ہے؟ یا ہندو سماج کے لوگ اپنے دھرم کے مطابق، سکھ سماج کے لوگ اپنے ریچولز کے مطابق، کرسچنز اپنے حساب سے اگر اپنے معاشرتی مسائل کو حل کر رہے ہیں، اس میں کسی طرح کا ملک کو یا نیشنل کاز کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. اب میں جیسے آپ نے کہا تھا ریفارم، ہندو ریفارم کے ذریعے سے ہندو پرسنلہ کو بدلا گیا تھا اور اس میں لڑکے لڑکی کا شیئر ایک کر دیا گیا تھا انہیریٹنس میں. یہ تو ریفارم ہو گیا. پریکٹیکلی آج کی تاریخ میں کیا ہندو سماج میں لڑکیوں کو اتنا ہی شیئر دیا جا رہا ہے انہیریٹنس میں یا نہیں ہے؟ یہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ اس کے لیے چاہیے، ریسرچ کرنا ہوگا. حقیقت یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے ہندو سماج میں. if they go to court, اگر کسی لڑکی کو حصہ نہیں ملتا، لیکن how many people go? that's a How many different thing. people go approach the court? If she goes to court, she will get it, نا ملتا جائے. Exactly. تو جائے گا. that is the point of the state. بھائی کئی میرے ساتھ بھی بہت ظلم ہوتا ہے لیکن میں کورٹ کو اپیل نہیں کرتا، تو مطلب میرے حالات کو گھر پہ آ کے وہ ریسرچ تھوڑی کریں گے. ایگزیکٹلی میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیے ریفارم جو ہے نا باہر سے تھوپا نہیں جاتا کبھی بھی کسی سماج میں. دنیا میں جتنے ریفارمس آئے ہیں وہ انٹرنلی ریفارمس آتے ہیں. تو ہمیں سماج کو تیار کرنا ہوگا کہ وہ جو ہے ظلم نہ کرے، انصاف کرے، اور جو سب کے حقوق اور رائٹس طے کر دیے گئے ہیں قانون شریعت میں اس کے مطابق دیا جائے. آپ کی جو یہ سینٹنس تھی، اٹ از اے پرفیکٹ سینٹنس ٹو گو انٹو دی نیکسٹ ٹاپک جو میں آپ سے بات کرنا تھا، پسماندہ مسلم. چند ہفتے پہلے میں آمنہ انصاری نام کی ایک پرومیننٹ پسماندہ ایکٹیوسٹ سے بات کر رہا تھا، اور آئی مسٹ کنفیس کہ میں بہت ہی بلائنڈ سائٹڈ ہو گیا تھا اس ایشو پر. میں تو حیدرآباد میں ایگری ہوا، مجھے کچھ پتہ ہی نہیں تھا کہ مسلمانوں میں بھی کاسٹ سسٹم ہوتا ہے، کہ بیکورڈ کلاسز بھی ہیں، دلت بھی ہیں، اور ان کی باتوں سے پھر اس کے بعد آف کورس میں نے کافی پڑھا اس کے بارے میں، فیضی صاحب کے بھی اسٹیٹمنٹس پڑھے، اور جو علی انور صاحب ہیں ان کے بھی جو پسماندہ محاذ ہے جو 1990s سے چل رہا ہے، یعنی بی جے پی کی مطلب ایٹ لیسٹ نریندر مودی کے دور سے بھی پہلے سے چل رہا ہے. تو اس میں تو مطلب مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ ہم نے اس طرح کے کاسٹ سسٹم کو پھول نے مطلب یہ الاؤڈ ٹو سروائیو اتنے 1.5-2 سال. سر سید احمد خان نے تو پسماندہ مسلمانوں کو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینے سے بھی منع کر دیا. تو اس طرح کا جو انجسٹس، کیا یہ مسلمان کے علماؤں کو نظر نہیں آیا؟ کیا یہ جو آپ ریفارم کی بات کر رہے ہیں اندر سے جسٹس کے لیے، تو کیا ہم نے اس کے لیے کوششیں کیوں نہیں کی؟ وائی ڈڈ وی ہیو ٹو ویٹ ٹل ناؤ جب اس کو ایکسپلائٹ کرنا چاہ رہی ہے بی جے پی ٹو کریٹ ڈیوائڈ؟ جو ڈویژن کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ 2 قسم کے مسلمان ہیں، جو اشرف ہیں جو باہر سے آئے ہیں، جو انویڈرز ہیں، اور جو پسماندہ ہے جو لوکل ہیں جو کنورٹ ہوئے تھے ان کو لو کاسٹ پہ رکھا. تو جو اشرف ہیں ان کو ہم بیسیکلی مارجنلائز کر دیں گے، اور جو پسماندہ ہیں ان کو گھر واپسی کر لیں گے اس کی. سو دیٹ سیمس ٹو بی دا اسٹریٹجی دیٹ از بینگ اپلائڈ. تو اس مسئلے پر آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا علماء کا رول کیا ہے، مسلم لیڈرشپ کا رول کیا ہے آن دا ایشو آف بیکورڈ مسلمس؟ جی دیکھیے اصل میں 2 باتیں ہیں اس میں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر نریندر مودی نے اس مسئلے کو اٹھایا اور اس کو بہت زیادہ ٹاک آف دا ٹاؤن کا مطلب بنا دیا اسے. جی لیکن بنیادی طور پر نریندر مودی جس وچار دھارا سے آتے ہیں وہ وچار دھارا ڈسکریمنیشن
रेसिज्म पर बिलीव रखती है, जो आरएसएस की ब्राह्मणवाद विचारधारा है। और ये हमारे लिए शर्मिंदगी की बात है कि इस मुल्क के सदर जमहूरिया प्रेसिडेंट, जो प्रीवियस प्रेसिडेंट थे हमारे, उनको 3 मंदिरों से बाहर से हटा दिया गया और कहा गया कि आप दाखिल नहीं हो सकते, अगरचे कि आप राष्ट्रपति हैं, क्योंकि आप दलित समाज से आते हैं, आपको मंदिर में दाखिल होने की इजाजत और गुंजाइश नहीं है। और आज की तारीख में खासतौर पर 2014 के बाद से इस मुल्क में दोबारा आपकी आवाज कट गई, आपकी आवाज कट गई जी। हाँ। 2014 के बाद हिंदू समाज के साथ जो जात पात का जो निज़ाम है, वो एक खास विचारधारा है, जो मनुस्मृति के कवानीन है, वो इस मुल्क में नाफिज किए जा रहे हैं। जैसे ट्विटर वगैरह पर दलितों के पेजेस मौजूद हैं। कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता मुल्क में जिसमें किसी कमसिन, किसी बेगुनाह बच्चे या बच्ची के साथ जुल्म नहीं किया जाता हो। तो वो समाज जो जात पात का तसव्वुर रखता हो, मजहबी अकीदा रखता हो, और आज तक वो उसकी प्रैक्टिस करते आए हों, ब्राह्मणवाद की बुनियाद उसी मनुस्मृति पर हो, वो किस मुंह से मुस्लिम समाज और उनके ऊपर यानी उन पर उनको ब्लेम करता है? एक बात। दूसरी बात यह है कि ये जो मुसलमानों में तबकाती निजाम आया, इसका रूट क्या था, थोड़ा सा इसे समझ लीजिए। देखिए, इस मुल्क में इस्लाम जो है वो जो फैला है, इसका प्रोपगेशन हुआ है, वो सोफिया के जरिए से हुआ है। ठीक है, सोफिया ने उनके अखलाक, किरदार, उनकी इक्वालिटी, उनका पीसफुल कोएग्जिस्टेंस का जो अप्रोच था, उसने इस मुल्क के लोगों को अपील किया। दूसरी बात यह है कि जिन लोगों ने सबसे पहले इस दावत पर लब्बैक कहा, वो इस मुल्क के वो लोग थे जिनको अछूत समझा जाता था या पसमानदा तबकात। आपकी आवाज बार बार कट जा रही सर। हाँ जी, चूंकि ब्राह्मणों ने कई हजार साल से इनको गुलाम बना रखा था। स्लेवरी एक मशहूर किताब है, अगर उसे पढ़ा जाए इस हवाले से, इस तस्वुर को समझने के लिए, तो वो उस समाज में बंधा हुआ था ये तबका। तो इन जंजीरों को तोड़ा गया हिंदुस्तान की तारीख में सबसे पहले मुसलमानों के जरिए से। तो जो दलित समाज था हिंदुओं का, उनको जो आजादी, फ्रीडम दिलाई गई या इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट दिया गया था, वो मुस्लिम समाज के द्वारा दिया गया। तीसरी बात यह है कि देखिए, मुसलमानों में हमेशा 2 तबके हर समाज में रहते हैं। एक वो जो दीनी तबका होता है, जिसके पास दीनी शऊर होता है, और दूसरे वो लोग जो दीन से नाबलद होते हैं। जो प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स हैं या जिन से उनमें मेजॉरिटी इन चीजों पर बिलीव नहीं रखती। अब मिसाल के तौर पर दारुल देवबंद उठाकर देख लें आप, जो हिंदुस्तान क्या पूरे बर्रे सगीर का सबसे बड़ा इस्लामिक सेमिनरी के तौर पर उसको रिकग्नाइज किया जाता है। वहां के मोहतमीम हैं, वो बज़ाहिर सैयद नहीं है, वो अंसारी इससे आते हैं। इसी तरह दारुल नदवतुल उलमा देख लें, या मुल्क के मुख्तलिफ जो इदारे हैं, जमीयतुल उलमा है। आप दूर क्यों जाते हैं, हिंदुस्तान की तारीख में मौलाना मोहम्मद अली जौहर को देख लीजिए। मौलाना मोहम्मद अली जौहर कोई सादात में से नहीं थे, और वो जो है बहुत ही जिसको हिंदुस्तानी समाज में कमतर काम कहा जाता, उस बैकग्राउंड से आए थे। तो ऐसी एक नहीं सैकड़ों मिसालें पेश की जा सकती हैं कि मुसलमानों ने कभी इस तरह का भेदभाव नहीं बरता। लेकिन चूंकि सोफिया के जरिए से इस्लाम पहुंचा, तो लोगों ने इस्लाम तो कबूल कर लिया, लेकिन इस्लाम में कॉम्प्रहेंसिव अंदाज में दाखिल होना और इस्लाम की उनकी पूरी तरबियत नहीं हो पाई। इसका नुकसान यह हुआ कि वो जो उनके पुराने तसव्वुरात, कस्टम्स और बिलीफ सिस्टम था, उसके साथ साथ वो इस्लाम में दाखिल हुए, और वही जो जातिवाद का तसव्वुर हिंदुओं में था, किसी दर्जे में मुसलमानों में दाखिल हो गया। उलमा ने हमेशा इसके खिलाफ तहरीक चलाई, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से देखिए कि खुद खानवादा रसूल की बेटियां जो है गैर सादात में दी गई। ठीक है, आपस में निकाह हुए, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश की बेटियों का निकाह आजाद करदा गुलामों से करवाया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा, खुलफाए राशिदीन, इन सब की प्रैक्टिसेस आप देखते चले हैं, और खुद आज के हिंदुस्तान में भी ये सब चीजें नहीं है। हाँ, जो यानी दीन से नाबलद तबका है, वो जो है, चूंकि वो अपनी पुरानी खानदानी रीति रिवाज को फॉलो करते आए हैं, जो असल में हिंदू कल्चर और सिविलाइजेशन का असर था, वो उसी पर बाकी रहे, और ये चीज आज भी मौजूद है बदकिस्मती से। और लेकिन ये बात भी वाज़ेह है कि जो देही इलाके हैं,
وہاں یہ پریکٹسز پائی جاتی ہیں. لیکن جو شہر کے علاقے ہیں وہاں اس کا تصور نہیں. آپ میں حیدرآباد سے تعلق رکھتے ہیں, حیدرآباد میں کبھی کسی رشتے میں اس طرح کی باتیں نہیں کی جاتی, آپ کس خاندان سے, کس قبیلے سے یا کس ٹرائبل سے آتے ہیں. تو یہ تصور بہت غلط ہے, غیر اسلامی ہے. اور جو دینی روایات آج موجود ہیں وہ اصل میں علماء کے کردار کی وجہ سے, کہ علماء نے ہمیشہ اس کے بارے میں اویئرنیس پیدا کیا, بیداری لانے کی کوشش کی, جس کا امپیکٹ پڑا. ہاں, سماج کا ایک طبقہ آج بھی اس جہالت میں ہے جو سراسر غیر اسلامی ہے اور ناٹ ایکسیپٹیبل ہے آن اینی کاسٹ. اس ایک چھوٹا سا سوال ہے اسی مدعے پر, لیکن آپ کی بات صحیح ہے. مطلب آئی واز ٹوٹلی اناویئر اباؤٹ دس. میں نے پرسنلی کچھ ایکسپیرینس نہیں کیا, میں خود خان ہوں. سو انفیکٹ میں اپنے دوست, آپ بھی شاید جانتے ہیں, عامر اللہ خان کو فون کر کے پوچھا تھا کہ بھائی میرا کاسٹ کیا ہے, ویئر ایم آئی اس ہائرارکی میں. انہوں نے بتایا کہ اگر تم حیدرآباد میں ہو تو تم اشرف ہو, اور اگر تم یو پی میں ہو تو تم پسماندہ ہو. اپیرنٹلی خانس ان دا نارتھ آر پسماندہ اینڈ ان دا ساؤتھ آر اشرف. خیر وہ تو مجھے ابھی بھی سمجھ میں نہیں آتی وہ بات. لیکن مجھے کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے بورڈ پر کتنے پسماندہ مسلمان؟ مطلب یہ سوال چونکہ بالکل یعنی بہت ہی غیر عملی ہے, اسی لیے کبھی اس جانب غور نہیں کیا گیا. اس لیے کہ پرسنل لا بورڈ میں کبھی یہ سوچا ہی نہیں جاتا کہ کون کیا ہے کیا نہیں ہے. اور میں سب سے پہلی بات, یہ پسماندہ لفظ کو مسلم پرسنل لا بورڈ قبول ہی نہیں کرتا. ہر کلمہ گو وہ یکساں اہمیت اور ویلو کا حامل ہے, اس میں کوئی ڈفرینشیٹ کرنے کی گنجائش نہیں ہے. اس پرنسپلس کے ساتھ پرسنل لا بورڈ کام کر رہا ہے. اور میں نے ابھی نام لیا تھا حضرت مولانا قاضی مجاہد الاسلام قاسمی رحمہ اللہ, جو خاص طور پر مسلم پرسنل لا بورڈ کے صدر تھے اور اس کے بیک بونز میں سے تھے. تو قاضی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی اسپیچز آپ دیکھیں, چونکہ وہ بہار یو پی کے سماجی پس منظر سے اچھی طرح واقف تھے, وہ ہمیشہ اس کو کنڈم کرتے تھے اور ایکوالٹی کی بات کرتے تھے, یکسانیت کی بات کرتے تھے. کبھی انہوں نے مطلب اکثر ان کی عوامی تقریر انہی چیزوں کو ختم کرنے کے لیے ہوا کرتی تھی. لیکن اگر اویئر کہ پسماندہ مسلم نام کی کوئی شے ہے تو پھر ان کو ریپرزنٹیشن کیوں نہیں دیا؟ بیکاز بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی مسلم کمیونٹی پسماندہ مسلمانوں کے خلاف ڈسکریمنیشن کر رہی ہے, کہ ان کو مسلم اداروں میں بھی ریپرزنٹیشن نہیں ہے. مثال کے طور پہ انہوں نے میرے ساتھ ہی ڈائلاگ میں یہ الزام لگایا کہ ٹھیک ہے, اویسی صاحب کے بارے میں بھی کہہ رہے تھے کہ وہ بات تو کرتے ہیں دلت کے ساتھ پارٹنرشپ کرنے میں, لیکن انہوں نے کب کسی پسماندہ مسلمان کو ٹکٹ دیا ہے؟ آئی ہیو نو وے آف ویریفیکیشن, میں ان سے پوچھ لوں گا الگ سے, لیکن یہ بات تو چل رہی ہے. تو مطلب آپ نے, آئی ریئلی اپریشیٹ کہ آپ نے بڑی کینڈیڈلی اور بڑے آنیسٹلی اور بڑے بہادری سے یہ امپورٹنٹ مسائلوں پر ایڈریس کیا. اینڈ آئی ہوپ کہ مور اینڈ مور پیپل لسن ٹو دس شو. اور جو سن رہے ہیں بھائی, پلیز اس کو جتنا وائڈلی آپ شیئر کر سکتے ہیں شیئر کریں. تو یہ میرا سمجھے لاسٹ تھیم ہے کہ اگر انڈین مسلمس کے بارے میں جو کہہ رہے ہیں, تو آپ چھوڑ دیں پسماندہ مسلم کو, مسلمس خود پسماندہ ہو گئے, رائٹ؟ اگر آپ سرچار کمیشن رپورٹ کو دیکھ لیں, اس کے بعد کے جو فالو اپ رپورٹس وغیرہ آئے ہیں, تو اس میں صاف نظر آ رہا کہ انڈین مسلمس ایجوکیشنل اچیومنٹس میں, گورنمنٹ کے ریپرزنٹیشن میں, کارپوریٹ سیکٹر میں ریپرزنٹیشن میں, سرکاری نوکریاں وغیرہ میں, آر ناؤ ایون فار بیہائنڈ دا بیکورڈ اینڈ دلت کمیونٹیز. تو ایک ڈیولپمنٹ کی بہت ضرورت ہے ان دا کمیونٹی. تو مسلمانوں کے لیے اب گوئنگ فارورڈ انڈین مسلمس کی ایجنڈا میں اگر ہم 3 بہت اہم گولز دیں تو وہ کیا ہوں گے؟ کیا 4 شادیوں کی اجازت کو بچائیں, یا ایجوکیشن میں انویسٹ کریں, یا گورنمنٹ کے ساتھ انگیجمنٹ؟ لائک واٹ وڈ بی دا 3 موسٹ امپورٹنٹ پرائیورٹیز فار انڈین مسلم؟ بہت شکریہ. دیکھیے, میں پسماندہ حوالے سے بتا دوں, یہ بالکل ایک فیک آرگیومنٹ ہے. اب دیکھیے, جماعت اسلامی جو اس ملک کی ایک بڑی مسلم آرگنائزیشن ہے اور پڑھے لکھے لوگ اس سے وابستہ ہیں, میرے علم کے مطابق کم سے کم 3 امیر جماعت ایسے ہیں جو انصاری تھے اور وہ امیر جماعت بنائے گئے پورے ملک کے. اسی طریقے سے میں نے دارالعلوم دیوبند اور ندوۃ العلماء جو مسلمانوں کو لیڈ کرتے ہیں مذہبی اعتبار سے, اس کی مثال دی. اور اس کے ساتھ ساتھ مسلم پرسنل لا بورڈ میں بڑے پیمانے پر, جمعیت العلماء میں, تمام آرگنائزیشنز میں یہ بغیر کسی تفریق اور ڈسکرمنیشن کے مسلمانوں
को नुमाइंदगी दी जाती है और ये तसव्वुर ही नहीं पाया जाता है ये किस बैकग्राउंड से आ रहे हैं और इनका क्या पस मंजर है। ये बिल्कुल फेक और बेबुनियाद आर्गुमेंट है, इससे धोखा नहीं खाना चाहिए। दूसरा जो इससे जुड़ा हुआ आपने सवाल किया बहुत अहम है कि पूरी मुस्लिम कौम पसमानदा है। अब अगर आप 2011 की एक रिपोर्ट है जो पार्लियामेंट में पेश की गई थी, जिसमें बताया गया था कि इस मुल्क में मुसलमानों में जो इलिटरेसी रेट है, नाखानदगी की जो शरह है, वो 43.7% है। यानी कि ऑलमोस्ट 50% इस मुल्क की मुसलमान आबादी नाखानदा है, जो मादरी जुबान में पढ़ने लिखने की उसको सलाहियत नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है और इसमें जिन चीजों ने सारी बैकग्राउंड में जो काम किया, खासतौर पर जो इंडिया पाकिस्तान की तकसीम हुई और पढ़ा लिखा जो एलीट ग्रुप था वो हिजरत कर गया, माइग्रेट कर गया, और जो बेचारे माशी एतबार से पसमानदा थे, तालीमी एतबार से वो लोग रह गए कि एक बात कही जाती है। तो इसने एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया। यही वजह है कि अगर आप देखें नॉर्थ और साउथ इंडिया के मुसलमानों की सूरत हाल, तो उसमें एक बड़ा फर्क महसूस होगा। साउथ इंडिया में आज अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान तालीम में, माश में, तिजारत में, सियासत में बहुत ज्यादा अच्छे नजर आते हैं बनिस्बत नॉर्थ इंडिया के। तो ये एक बुनियादी फर्क है। इस तब्दीली के लिए हमें सबसे बुनियादी काम ये होना चाहिए कि जितनी मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन से मिली मुस्लिम जिनका दायरेकार मिली खिदमात और मुस्लिम डेवलपमेंट का हो, जैसे जमात इस्लामी, जमीयतुल उलमा, ऑल इंडिया मिली काउंसिल एंड सो ऑन, इन सब को अपने एजेंडा में और अपने एक्शन प्लान में एजुकेशन को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी देनी चाहिए। एक बात, जब एजुकेशन में प्रायोरिटी की बात की जाती है तो मैं एक बहुत दुखती रग पर हाथ रखना चाहता हूं। मुसलमानों में एक बहुत अच्छा मिजाज है कि वो मस्जिदें तामीर करते हैं और होनी चाहिए, वो हमारा शिआर भी है, हमारी मजहबी शनाख्त भी है। लेकिन जितना बड़ा बड़ा बजट हम मस्जिदों पे खर्च कर देते हैं और तालीमी इदारे हम कायम नहीं करते, ये बहुत गलत ट्रेंड है मुसलमानों के पास। जहां जरूरत हो वहां मस्जिदें कायम की जाएं, लेकिन तालीमी इदारों को इग्नोर न किया जाए, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को स्टैब्लिश किया जाए। दूसरी बात इसी से जुड़ी हुई है कि जो करोड़ों रुपए की हम मस्जिदें बनाते हैं और जिसका 2.5 घंटा हमारे पास इस्तेमाल नहीं होता यौमिया, ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मस्जिद नबवी कायम की थी, वो एजुकेशनल हब था पूरे रीजन के लिए, सिर्फ मदीना के लिए नहीं। डेलीगेशंस आते थे, उनको ट्रेन किया जाता था, एजुकेट किया जाता था, फिर वो अपने इलाके में जाकर काम करते थे। तो इस ताजमहल नुमा मस्जिदों के कॉन्सेप्ट को खत्म किया जाए और तालीम, इबादत और तालीम पर मबनी मसाजिद को कायम किया जाए, और जो एग्जिस्टेंस हमारे पास प्राइमिसेस है मसाजिद का, उसको तालीम के लिए हम इस्तेमाल करें। तब जाकर एक बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर जो एग्जिस्टिंग है उसके जरिए से हम कौम की बहाली और उसको हालात को बेहतर करने में एक पॉजिटिव किरदार अदा कर पाएंगे। दूसरी चीज जो बहुत अहम है और आज के हालात में उसकी इंपॉर्टेंस बढ़ गई है, अभी जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 आई है, आपको हैरत होगी डॉक्टर साहब, उसमें पूरे तरीके से हिंदू कल्चर, कस्टम, बिलीफ, सिविलाइजेशन, प्रैक्टिसेस, रिचुअल्स, इन सबको उसका हिस्सा बना दिया गया, उसको इनकलकेट कर दिया गया। तो अब मॉडर्न एजुकेशन के जो एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, उनमें जो हमारे बच्चे जा रहे हैं, उनके मजहब और तहजीब की हिफाजत सबसे बड़ा चैलेंज। तो हम ऐसे मुस्लिम इंस्टीट्यूशंस कायम करें जो इस्लामिक एनवायरनमेंट और तरबियत के साथ साथ हाईली प्रोफेशनल मॉडर्न एजुकेशन फराहम करें। और इसके साथ साथ जो मदरसों का नेटवर्क हमारे पास है, उस नेटवर्क को प्रोएक्टिव बनाया जाए। और मुझे आंध्र प्रदेश, तेलंगाना के उलमा की एक बॉडी है मजलिस इल्मिया, और उसने जिम्मेदारी दी थी, हमारे साथ नौजवानों की एक टीम थी कि हम किस तरह मॉडर्न एजुकेशन मदरसों में इनकलकेट कर सकते हैं। हमने किसका रिसर्च करके प्रपोजल तैयार किया, पेश किया, और अल्लाह का शुक्र है तमाम उलमा ने उसको एक्सेप्ट किया। तो तब्दीली आ रही है मदरसों में और वो चाह रहे हैं कि नए निसाब के साथ हम चलें। तो हमें ऐसे मदरसों को सपोर्ट करना चाहिए जो मदरसे इस तरह मर्ज करके मॉडर्न एंड इस्लामिक एजुकेशन को चलाना चाहती हैं। तो तालीम के हवाले से ये चंद हमारी रिक्वेस्ट है। दूसरी चीज जो है वो ये है कि देखिए, मुस्लिम समाज में जो ये नए नए कवानीन बनाए जा रहे हैं, उसका इम्पैक्ट पड़ेगा। तो हमें ऐसे काउंसलिंग सेंटर्स बनाने चाहिए जहां खानदानी निज़ात और इख्तिलाफात को सॉल्व किया जाए। और इसकी एक प्रैक्टिकल वजह यह है कि आज की तारीख में अगर हमारी कोर्स में एक भी नया केस न लिया जाए
تو اگلے 300 سال چاہیے ایگزسٹنگ کیسز کو سالو کرنے کے لیے. 300 years they required to solve the existing cases. تو یہ جو برڈن ہے ہمارے کورٹس پر, تو اس کو بھی ہم اس کا سپورٹ کر سکتے ہیں کہ ہم کاؤنسلنگ سینٹرز قائم کر کے سماج کو اخلاقی قدروں کے ساتھ ان کے پرابلمس کو سالو کریں اور مذہبی تعلیمات کی روشنی میں. یہ دوسرا انگلینڈ میں اس کی پریکٹس ہو رہی ہے, مطلب یو کین یوز دیٹ ایز این ایگزامپل ٹو لک ایٹ انگلینڈ میں جو ہو رہا ہے نا. جی ہاں, بہت انگلینڈ ہے اور ملیشیا ہے, بعض عرب گلف کنٹریز ہیں, اس میں بھی اس کا بڑا فائدہ ہوا. تو یہ دوسرا کام ہے جو بہت اہم ہے جس کو ہمیں کرنا چاہیے. تیسری بات یہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے معاشی مسائل کو حل کرنا اور اس کے لیے اسکل بیس پروگرامز شروع کیے جائیں. میں آپ کو یہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں اور آپ کی پوری آڈینس کو کہ دیکھیے ہمارے اس میں جو ممکن ہے وہ ہم کو کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. تو یہاں ایک عابدین ٹرسٹ ہے ہمارا, اس کے تحت مسجد ارقم ہے. مسجد ارقم کے اندر ہم نے سنڈے اسکول قائم کر رکھا ہے. ڈیلی ویجز, اسی طریقے سے اسکول ڈراپ آؤٹ جو ہیں ان کو ہم سنڈے اسکول سے کنیکٹ کر کے 10th اور 12th کروا رہے ہیں تاکہ جو طبقہ ہمارا تعلیم سے بچھڑ گیا اس کو تعلیم سے جوڑا جا سکے, اور اس کے لیے سینٹر ہم نے مسجد کو بنایا. دوسرا کام جو ہم کر رہے ہیں وہ ہے لٹریسی لیب قائم کر رہے ہیں سلم ایریاز میں, جو میں نے آپ کے سامنے اعداد و شمار ذکر کیے کہ مسلمانوں کے پاس لٹریسی ریٹ کتنا بڑا ہے. تو اس کے لیے لٹریسی لیب کا ایک کانسیپٹ ہے, بعض پروفیشنل کمپنیز کے ساتھ کوآپریٹ کر کے ہم کر رہے ہیں. دیکھیے صرف 60 days میں ہم ایک انسان کو لٹریسی سے نکال کر لٹریسی میں لا سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت بہترین کانسیپٹ ہے اور پریکٹیکل سولوشن آف پرابلم ہے. تو اللہ کا شکر ہے ہم 1 درجن سے زائد لٹریسی لیب یہ حیدرآباد اس کی جو پیش میں جو سلم ایریاز ہیں وہ ہم چلا رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ لوگ اس آئیڈیا کو اڈاپٹ کریں, اپنے اپنے علاقے میں شروع کریں. تیسرا چھوٹا سا کام ہم نے یہ کیا ہے کہ یہاں مختلف اسکولوں میں جو چھوٹے چھوٹے گلی کوچوں میں مسلم مینجمنٹ اسکولز ہوتے ہیں وہاں سے ہم نے رابطہ کیا کہ آپ کے پاس جو بچے صرف لیکنگ آف فیس کی وجہ کر ڈراپ آؤٹ کے شکار ہونے والے ہیں ان کا ڈیٹا ہمیں دے دیا جائے. ان کا ڈیٹا لے کر پچھلے سال جو پریویس اکیڈمک ایئر تھا اس میں ہم نے 155 اسٹوڈنٹس کو اسکالرشپ دی تاکہ وہ اپنی تعلیم کو کنٹینیو کر سکیں. تو اس طرح کے جو ایجوکیشنل اینڈ ڈیولپمنٹ اور اسکل بیسڈ پروگرامس ہیں اس کو جو انسٹیٹیوشنس ہیں, آرگنائزیشنس ہیں یا افراد ہیں اڈاپٹ کرنے, ہلکا سا خرچ آئے گا لیکن امت کو اپلفٹ کرنے میں یہ ایک بہت بڑا کردار ادا کرے گا. دیکھیے آپ کی یہ بات تو بالکل صحیح ہے, مطلب مجھے کریکٹ کریں اگر غلط ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار دیکھا ایک آدمی بڑی محنت سے کام کر رہا تھا تو پتا چلا کہ وہ ڈوم بنا رہا تھا, تو ان کو وہ بات پسند نہیں آئی تھی کہ وہ اتنا وقت ضائع کر رہا تھا آن ایسٹیٹکس. جو ہم مساجد یہاں پر بھی امریکہ میں کسی مسجد میں 10-50 ہزار کا اگر آپ شینڈلیئر کے لیے فنڈ ریزنگ کریں تو بڑی آسانی سے ہوتی ہے. میں نے ابھی تک کسی مسجد میں یہاں پر لائبریری کے لیے فنڈ ریزنگ نہیں دیکھی. دیر آر مساجد, شکاگو میں ایک بہت اچھی مسجد ہے جو حیدرآبادی چلاتے ہیں, وہاں پر ایک لائبریری, لیکن بہت کم مسجدیں ہیں جہاں لائبریری ہے یا کلچر آف مطلب لوگ آ کے کتابیں پڑھیں اور جائیں. یہ تو آئی تھنک دیر از اے نیڈ گلوبلی مسلم دنیا میں کہ ایجوکیشن کو بڑھایا جائے. مفتی عمر عابدین آپ کا بس ایک ایجوکیشن وتھ تربیہ یہ ایڈ کر لیجیے, اس لیے کہ تعلیم بغیر تربیت کے انسانیت کے لیے نقصان دہ ہوگی جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں. جزاک اللہ, تھینک یو. بالکل بالکل. آپ نے مطلب کافی مشکل مسائلوں پر آپ نے اتنا کھل کر میرے ساتھ بات کی ہے اور تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے اتنا, اور آئی ایم ویری ہیپی کہ آپ نے ایک ایسی پوزیشن جو کہہ سکتے ہیں کہ ماڈرنسٹ اور ماڈرنائزنگ پرسپیکٹیو سے اس کو آپ نے اپنایا ہے. اور آگے چند مہینے آر گوئنگ ٹو بی پولیٹیکلی کافی مطلب چیلنجنگ. تو آپ سب کے لیے میری طرف سے اس رمضان میں دعا ہے کہ may things become easier. اور یہ گفتگو یہاں پہ ختم نہیں ہوگی عمر صاحب, میں آپ کو بار بار تنگ کروں گا کہ آپ آئیں کیونکہ نئے نئے مسائل اٹھتے ہیں. جیسا میں نے آپ نے خود کہا کہ 5-6 مہینے پہلے تک مجھے خود پتہ نہیں تھا کہ پسماندہ نام کا ایک ایشو تھا. اب جتنا میں اس کو پڑھ رہا ہوں آئی ایم ویری ورڈ اباؤٹ اٹ. یہ نہیں کہ اٹ ول بی پولیٹیسائز, اس لیے کہ یہ ہے دس از کمپلیٹلی, مطلب یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری خطبے میں ختم ہو گئی تھی یہ بات. یہ
caste تو اس based, کو ethnicity بہت ایک based. چھوٹا سا جملہ ہے، ایک جی چھوٹا سا جملہ کہ یہ مذہبی ایشو نہیں ہے، یہ سماجی ایشو ہے اصل میں مسلمانوں میں. ہاں مذہبی اعتبار سے اس کو کبھی پروٹیکٹڈ نہیں کیا گیا، کبھی سپورٹ نہیں کیا گیا، لیکن جو مطلب غلط ہے، جی ہاں ایبسلوٹلی جی، رانگ، بالکل ایبسلوٹلی بالکل رانگ. ہم رانگ. اس کو کسی لیول میں ہم اسے سپورٹ نہیں کر سکتے. ایگزیکٹلی. ہاں تو سو وی ول گو فارورڈ. اور جو لوگوں نے سنا ہے اس شو کو، پلیز آپ لوگ ہماری ہمت افزائی کریں، اس کو شیئر کریں، کانورسیشنز کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں. اور مفتی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کو. اور اگر رمضان میں دوبارہ میں آپ نہیں آیا تو ان ایڈوانس عید مبارک. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ آپ سب کو عید مبارک. تمام ناظرین کو عید رمضان بھی مبارک اور آگے چل کے عید بھی مبارک.